آئیے آزاد، اب میں اسی سلسلے کی ایک اور کڑی جشن شیر خارے کربلا کے اعزاز یافتہ کمسن مداح اہل بیت علی عباس سلم سے گزارش کر رہا ہوں، تشریف لائیں۔ حاضرین محفل، السلام علیکم، آپ کو اس جشن کی بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ چار مصرے ممدو کے حوالے سے سماعت فرمائیں۔ حسن کے چاہنے والے نجات پائیں گے، حسن کے چاہنے والے نجات پائیں گے، منافقین جہنم میں جھوکے جائیں گے، حسن کے چاہنے والے نجات پائیں گے، منافقین جہنم میں جھوکے جائیں گے، انہیں کا روزہ انہیں کی نماز ہوگی قبول، انہیں کا روزہ انہیں کی نماز ہوگی قبول، حسن کا جشن عقیدت سے جو منائیں گے، جشن عقیدت سے جو منائیں گے، حسن کا جشن عقیدت سے جو منائیں گے۔ اور یہ بھی قطعہ دیکھیے گا حضرات، اپنا آغاز بھی انجام بھی معلوم نہیں، اپنا آغاز انجام بھی معلوم نہیں، ہے مسلمان پا اسلام بھی معلوم نہیں، ارے وہ جو کہتے تھے کہ کافی تھے علی کے والے، ارے وہ جو کہتے تھے کے والے، اپنے والد کا جنہیں نام بھی معلوم نہیں، اپنے والد کا جنہیں نام بھی معلوم، ارے وہ جو کہتے تھے کہ کافی تھے علی کے والے، اپنے والد کا جنہیں نام بھی معلوم نہیں، اپنے والد کا جنہیں نام بھی معلوم نہیں۔ ایک آواز بلنا سلوات، علی کا نام جس کو مشکلوں میں یاد رہتا ہے، علی کا نام جس کو مشکلوں میں یاد رہتا ہے، ہمیشہ وہ غموں کی قید سے آزاد رہتا ہے، ہمیشہ مشکلوں میں یاد رہتا ہے، ہمیشہ وہ غموں کی قید سے آزاد رہتا ہے، علی کی دوستی اور دشمنی میں فرق ہے اتنا، کوئی آباد رہتا ہے کوئی برباد رہتا ہے، آباد رہتا ہے کوئی برباد رہتا ہے، کوئی آباد رہتا ہے کوئی برباد رہتا ہے، کوئی آباد رہتا ہے کوئی برباد رہتا ہے۔ ارگنا سلوات، ایک مطلب تین چار شعر سماعت فرمائیں۔
शेख से दोस्ताना बुरी बात है, शेख से दोस्ताना बुरी बात है, उनसे मिलना मिलाना बुरी बात है, उनसे मिलना मिलाना बुरी बात है। और महफिले मुर्तजा में जो आते नहीं, महफिले मुर्तजा में जो आते नहीं, महफिले फातिमा में जो आते नहीं, महफिले फातिमा में जो आते नहीं, उनके घर न जाना बुरी बात है, बात है। महफिले मुर्तजा में जो आते नहीं, महफिले फातिमा में जो आते नहीं, उनके घर न जाना बुरी बात है, शेख से दोस्ताना बुरी बात है। और जो भी गाजी का परचम उठाता नहीं, जो भी गाजी का परचम उठाता नहीं, हाथ उससे मिलाना बुरी बात है, हाथ उससे मिलाना बुरी बात है, शेख से दोस्ताना बुरी बात है। और मख्ता समाज फरमाए कि अज़्म सज्जाद कहता है सज्जाद से, अज़्म सज्जाद कहता है सज्जाद से, अज़्म सज्जाद कहता है सज्जाद से, खौफ से सर